मुल्क तबाह तब होता है जब इमरान खान और प्राइम मिनिस्टर और उसके वजीर चोरी शुरू करते हैं। 3 साल मुकम्मल होने के बाद हमारा जो मोटो है वो है लगन हमारी, मंजिल हमारी, इंसाफ, इंसानियत और खुददारी। क्या अमेरिका अफगानिस्तान से 31 अगस्त तक इनखला मुकम्मल कर लेगा? कंफ्यूजन बरकरार। वादिये पंजशेर में लड़ाई टल गई, तालिबान और अहमद मसूद में मुज़ाकरात का आगाज। नए पाकिस्तान के 3 साल, क्या खोया क्या पाया, पूछेंगे रहनुमा तहरीक इंसाफ सदाकत अली अब्बासी से, रहनुमा मुस्लिम लीग नून हिना परवेज भट्ट से और सीनियर तजियाकार आरिफ हमीद भट्टी से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू द शो। यकीनन बहुत सारी पॉलिटिकल डेवलपमेंट है, लेकिन सबसे ज़्यादा परेशान कुन खबर अफगानिस्तान से आ रही है। काबुल एयरपोर्ट पर कुछ देर कबल 2 धमाके हुए हैं, जिसमें 13 अफराद के हलाक होने की इतलात हैं। जो रिपोर्टर्स, जो लोग वहाँ पर मौजूद हैं, उनसे भी मेरी बात हुई है, वो ये कह रहे हैं कि ये डेथ टोल बढ़ेगा। इसीलिए आपको ये भी याद होगा, कल हमने पूरा डिटेल में यही डिस्कस किया था, और जिस वक्त ये क्वेश्चन मैंने एम्बेसडर मंसूर से पूछा था कि बार बार वार्निंग दी जा रही है, अमेरिका की तरफ से दी जा रही है कि वहां पे कोई अटैक हो सकता है, तो एम्बेसडर मंसूर ने कहा था कि हम इसको रूल आउट नहीं कर सकते। इनफैक्ट ISIS की प्रेजेंस के बारे में भी उन्होंने कहा था कि हम इसको रूल आउट नहीं कर सकते। कल अमेरिकी सदर ने इस हवाले से बाकायदा वार्निंग दी थी। लेट्स वॉच द प्रेसिडेंट ऑफ USA। और जब यही सवाल, यही वाला स्टेटमेंट मैंने चलाया एम्बेसडर मंसूर के पास, तो उन्होंने भी एग्री किया। कुछ और लोगों से हम वहाँ से पूछ रहे थे, हर कोई ये कह रहा था कि देयर इज़ अ वेरी स्ट्रॉन्ग चांस, क्योंकि स्पॉयलर्स भी वहाँ पर मौजूद हैं। वैसे तो एक ट्रांजिशन हो रही है गवर्नमेंट की। हम जानते हैं कि काबुल एयरपोर्ट का जो इंतज़ाम है वो तालिबान के पास नहीं है, उसका जो कंट्रोल है वो अमेरिकन के पास है। अमेरिकन ने ये कहा था कि कुछ हिस्सा टर्की के पास है, दोहा से ऑपरेट हो रहा है, कहां से हो रहा है ये भी कल हमने आपको तमाम तफसीलन बताया था। ऐसे में ये अटैक हो जाना, जबकि पूरी दुनिया का मीडिया वहां पर मौजूद है, बहुत बड़ी तादाद में काबुल एयरपोर्ट पर लोग जमा थे। क्या सूरत हाल होगी? महमूद जान बाबर जो कि काबुल से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग साहब। काबुल एयरपोर्ट पर धमाके की इतलात हैं, आप वहीं पर मौजूद हैं, सूरत हाल क्या नजर आ रही है आपको? जी देखिए, यहाँ पे काबुल में ये इतला सुनी गई और उसके बाद फौरी तौर पे जितने भी इर्द गिर्द के एम्बुलेंसेज हैं वो वहाँ पे जा रही है, रश है इर्द गिर्द। और ये जो धमाका हुआ है इसके बारे में अब तक ये तस्दीक हुई है कि वो लोग जो कि अफगानिस्तान से निकलने की कोशिश कर रहे हैं और ये काबुल एयरपोर्ट में जमा थे, तो ये वो लोग थे, इनके बीच शायद ये धमाका हुआ है, अभी तक जो इतलात सामने आई हैं। और यहाँ पे एक बैरन होटल है जिसको मगरबी ममालिक के जो लोग हैं यहाँ पे तो कहते हैं, कहा जाता है कि वो इन्हें इस्तेमाल करते हैं, और ये यहाँ हुआ है। इस वजह से ये खदशा है कि जो यहाँ के लोकल्स हैं उनके अलावा जो फॉरेनर्स हैं उनमें से भी कुछ लोगों के जख्मी होने का इसमें खदशा है। तो 11 से 13 लोगों के मारे जाने की इतला है अभी तक, और इसके अलावा जख्मियों की तादाद काफी ज्यादा है, क्योंकि जब धमाका हुआ उसके बाद जो इर्द गिर्द के लोगों ने हथरेडियों में जख्मियों को डाल के वहां से निकालने की कोशिश की, क्योंकि रश और भगदड़ ऐसी मची हुई थी कि किसी को कुछ सुझाई नहीं दे रहा था। इस वजह से जो है वो जख्मियों को अस्पताल पहुंचाने में भी मुश्किल है, क्योंकि इर्द गिर्द की सड़कों पर रश बहुत ज्यादा है। और अभी भी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ ये रश मौजूद है, और एम्बुलेंस रॉन्ग साइड पे जाने की कोशिश कर रही है, लेकिन उसके बावजूद भी वो पहुंच नहीं पा रही। तो ये खदशा जो था वो बार बार मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे भी ये चल रहा था, और मुख्तलिफ यहाँ के जो इदारे थे, खबरी इदारे थे, वो भी बार बार ये कह रहे थे, और अलर्ट्स भी जारी हो रहे थे कि इन लोगों को यहाँ से हट जाना चाहिए एयरपोर्ट से, क्योंकि यहाँ पे खतरा है कि कोई ऐसी कार्रवाई हो सकती है। लेकिन उसके बावजूद भी इतनी बड़ी तादाद में लोग यहाँ पे मौजूद रहे, जिसकी वजह से आज बदकिस्मती थी उनकी कि ये धमाका हुआ और उनको ये नुकसान हुआ। और जख्मियों में बच्चे और खवातीन भी कहा जाता है कि काफी तादाद में हैं। तो अल्लाह खैर करे। तो बाकी सूरत हाल ये है कि अभी एक इत्तला आई, ये भी आई है
کہ مزید یہاں پہ لوگوں کے آنے پہ پابندی لگا دی گئی ہے. جی لوگوں کے آنے پہ بھی پابندی لگا دی گئی ہے. وی ہوپ کہ یو اسٹے سیف. محمود جان بابا ہمارے ساتھ رہیے گا. آئی کم ٹو یو عارف حمید بھٹی صاحب. یہ خطرہ تو بار بار کہا جا رہا تھا کہ ایسا ہو سکتا ہے. ایک وار ٹروڈن کنٹری ہے افغانستان, حالانکہ کوشش کی جائی تھی کہ حالات وائیں. اس وقت اس کی کیا آپ کو لگ رہا ہے نتائج نکلیں گے جو آج ہوا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. فریحہ 140 سال امریکہ نے اور بھارت نے وہاں کھربوں روپے انویسٹمنٹ امن لانے کے لیے نہیں کی. وہ ایک لوگ کہتے ہیں بڑی جلدی سے اچانک امریکہ بھاگ گیا. میرا خیال ہے نہیں, سازش سے, سمجھداری سے, حکمت عملی سے سلگتا ہوا افغانستان چھوڑ کے چلے گیا. سلگتا ہوا جہاں اس وقت زمین آگ برسا سکتی ہے. آپ نے 20 سال وہاں امن نہیں ہونے دیا. نیٹو فوجیں ناکام ہو گئی. داعش امریکہ کی, القاعدہ پشت پناہی آپ کی. ابھی تک امریکہ میں افغانستان میں حکومت بھی کوئی نہیں, کرنسی بھی کوئی نہیں, منیمم ہوٹل کا $1 کا ہے. تو میرا ذاتی خیال ہے امریکہ ہر ممکن کوشش کرے گا. اور بھارت, اجیت دیول کو سنا ہے کہ ایک افغانستان کا ایک اس نے 5 شیر چکر لگایا ہے جسے بڑا کو خفیہ رکھا جا رہا ہے, لیکن میرا خیال ہے میڈیا میں خبریں آ جائیں گی. تو اس وقت دیکھیں کیا چین رول ادا کرتا ہے, روس رول ادا کرتا ہے. ابھی اس وقت آپ کہہ رہے ہیں کہ اجیت دوول جا کر مل کر آئے امراللہ صالح سے؟ نہیں, میں کہہ رہا ہوں مجھے مزید میرا خیال ہے کہ افغانستان کے حالات ابھی مزید خراب ہوں گے, کیونکہ پہلے سب کا انیمی ایک ہی تھا. ادھر مختلف گروپس ہیں, حکمت یار ہو, شیر خان ہو, جتنے بھی ہو, ان کا انیمی تھا اشرف غنی جو امریکہ کا پٹھو تھا. ان سب نے اکٹھے ہو کے اس کو بگایا. اب امریکہ وہاں میری اپنی رائے امن نہیں ہونے دے گا. وہ انویسٹمنٹ کرے گا حالات خراب کرنے کی. اب انہوں نے ان کے ساتھ بھی منجمد کر دیے. ایک گھر نہیں چلتا پیسے کے بغیر, ملک کیسے چلے گا. بڑی ازمائش ہے. طالبان کا اصل امتحان شروع ہوا ہے فریحہ اب, کہ وہ سب افغانیوں کو ساتھ لے کر حکومت بناتے ہیں کہ نہیں. ہاں, بڑی اہم بات ہے. لیکن ہم آپ کو کابل ایئرپورٹ سے ایک افغان شہری کا تھوڑی دیر پہلے کی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ دکھا. اب ہم جانتے ہیں کہ وہاں پہ صورتحال ایسی نہیں ہے. محمود جان بابا نے ہمیں بتایا کہ لوگوں کو وہاں سے ہٹا دیا گیا ہے. آبویسلی ایک نہیں 2 دھماکے وہاں پر ہوئے ہیں, لوگ زخمی ہیں, لوگ ہلاک ہوئے ہیں. ایک افغان شہری کچھ دیر پہلے وہاں پر کیا کہہ رہے تھے, کچھ گھنٹے پہلے کیا کہہ رہے تھے. لیٹس واچ. په دې خاطر ناست دي چې که خدای وکړي دا خو د اسناد نه لري خارج ته لاړ شي, خدای وکړي چې هر چېرته ولاړ شي. ګلکاري وکړو, کار نشته دي, کار کوو, څو کار نشته دي. افغانستان کې ولې کار په یو هفته مالا کې یو ورځ کار تر خو ډېر وخته کېږي. دغه پخواني دولتي اوس همداسې کار نشته. سو آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں, کیونکہ پنشیر کا ذکر کیا ہے ابھی بھٹی صاحب نے, اس کی کچھ بیک گراؤنڈ آپ کو بتا دیں کہ فی الحال یہ لگ رہا تھا اب دھماکے کے بعد صورتحال کیا ہوتی ہے کہ جیسے معاملات بات چیت سے طے ہو جائیں گے, جس میں بھارت کو تو یقیناً بہت مایوسی تھی. بی بی سی کی میں آپ کو آج کا تبصرہ دکھا رہی ہوں. وہ کہہ رہے ہیں وادی پنشیر میں احمد شاہ مسعود کے بیٹے احمد مسعود اور طالبان رہنما امیر خان مفتی کے درمیان مذاکرات کا پہلا دور ہوا ہے. مذاکرات کے بعد احمد مسعود کا کہنا ہے کہ ان کی کوشش تھی کہ یہ بحران بات چیت کے ذریعے حل ہو سکے. ہم نے انہیں یہ بھی صاف صاف بتا دیا ہے کہ ایسا کرنا طالبان کے حق میں بہتر ہوگا, کیونکہ اگر صرف ایک ہی فریق کی حکومت بنتی ہے تو خدا نہ کرے افغانستان تنہائی کا شکار ہوگا اور بین الاقوامی برادری کے لیے افغان عوام کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی, جس سے افغانستان کا نظام اور معیشت دونوں خراب ہوں گے. اب یہ جو سٹیٹمنٹ ہے یہ بڑی مایوس کن ہے بھارت کے لیے. وہ تو پوری کوشش کر رہے تھے خود جا کے لڑنا نہیں ہے, دوسروں کو اٹھا دو کہ چلیں آپ جا کے لڑیں, اپنے جو انہوں نے پراکسی کی تھی وہی کی تھی. سو اس کا جو مذہقہ خیر صورتحال ہے وہ آپ کو بھارتی میڈیا میں ریفلیکٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. لیٹس واچ دیٹ. یہ خواہشیں, ہزاروں خواہشیں ایسی یہ وہی چلتی رہتی ہیں, بٹ کیونکہ اس وقت صورتحال بہت پریشان کن ہے. I'll go quickly to محمود بابر. یہ بتا دیجیے گا محمود کہ اس وقت کیا خوف و ہراس کا شکار ہیں لوگ, کیا صورتحال ہے؟ دیکھیں خیر خوف و ہراس کی بات تو کابل کے لوگ جو ہیں وہ ان قسم کے دھماکوں کے یہ بہت عادی لوگ ہیں. یہاں پہ دھماکے ہوتے رہتے, زندگی چلتی رہتی ہے.
جب دھماکہ ہوا تو خوش قسمتی سے ہم اس سے تھوڑے سے فاصلے پہ تھے اور لیکن زندگی کی جو معمولات ہیں وہ کیونکہ یہ اتنے دھماکے ہو چکے ہیں اس شہر میں یہ بغداد اور پشاور کی طرح کہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. باقی شہروں میں اگر کوئی ایسا دھماکہ ہوتا ہے تو وہاں پہ جو لوگوں میں بھگدڑ مچ جاتی ہے, خوف و ہراس پھیل جاتا ہے, لوگ گھروں کو بھاگنا شروع کر دیتے ہیں. یہاں پہ زندگی تقریباً جو ہم نے خود دے تھوڑے سی فاصلے. ہمارے ساتھ صداقت عباسی صاحب بھی موجود ہیں, ہنا صاحبہ بھی بیٹھی ہوئی ہیں. ہم ایک پہ جا رہے ہیں, اس کے بعد جو آج پی ٹی آئی نے ایک فل شو پیش کیا ہے اور اپنی کارکردگی سامنے رکھ دی ہے, اس سے بات کریں گے رائٹ آفٹر بریک. ویلکم بیک. پاکستان تحریک انصاف حکومت کی 3 سال مکمل ہو چکے. اس دوران حکومت نے کئی نشیب و فراز کا سامنا کیا ہے, کئی وعدے پورے ہونے ابھی رہتے ہیں, مگر بہت سے خواب بھی ادھورے رہ گئے ہیں اور بہت ساری باتیں ایسی ہیں جس میں ڈائریکشن بھی نظر آ رہی ہے, جہاں پہ کام ہوا بھی ہے. سو ایکچولی عوام ڈیسائیڈ کریں گے کہ جو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے وہ ٹھیک ہے یا جو اپوزیشن کہہ رہی ہے وہ ٹھیک ہے. مگر ان 3 سالوں میں حکومت کو سیاسی محاذ پر مسلسل مشکلات کا سامنا رہا ہے. آج حکومت نے اپنی کارکردگی کو عوام کے سامنے پیش کر دیا. کچھ چیزیں جو ان کی کارکردگی کی ہیں وہ آپ ہمارے ساتھ سکرین پہ دیکھ بھی سکتے ہیں. میں کوئکلی ریپیٹ کر دوں, نوجوانوں کو روزگار فراہم کرنے کے لیے یہاں جوان پروگرام شروع کیا, تعمیراتی شعبے کو امدادی پیکج دیا, بیرون ملک پاکستانیوں کے لیے رقم بھیجنے اور سرمایہ کاری میں آسانی کے لیے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس کا پروگرام شروع کیا. حکومت نے کرونا سے نمٹنے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جس کی عالمی سطح پر تعریف کی گئی. غربت کے خاتمے کے لیے احساس پروگرام, ماحولیاتی تبدیلی کے لیے بلین ٹری. حکومت نے امپورٹ کی حوصلہ شکنی کی جبکہ ایکسپورٹ بڑھ کر $25 ارب تک پہنچ گئی. کم آمدنی والے افراد کے لیے صحت انصاف کارڈ فراہم کیے گئے. اینڈ یہ چیدہ میں نے پڑھ دی ہیں, باقی آئی ریکویسٹ پروڈیوسر صاحب کہ آپ یہ اسکرین پہ چلا دیں. ہنا پرویز بٹ صاحبہ, مسلم لیگ نون نے کس طرح جو ابھی تک کی ہے وہ تو کوئی زیادہ امپریس نہیں ہوئے آپ سے, لیکن جو کام ہے ان میں سے کچھ آپ کو ڈائریکشن نظر آ رہی ہے, ایسے کام جو وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے کبھی نہیں ہوا اور ہم نے آ کے یہ شروع کیے ہیں. فریحہ, آپ نے بڑا اچھا سمری دی کہ ان لوگوں نے جتنے وعدے کیے اس میں سے ایک وعدہ بھی وفا نہیں ہوا, کوئی وعدہ پورا نہیں ہوا. ان لوگوں نے لوگوں کو ضرور سبز باغ دکھائے تھے اور ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا تھا, اور عوام کو یہ آج پتہ چل گیا کہ انہیں 3 سال کی جو پرفارمنس کی رپورٹ دی ہے. آپ نے شاید دیکھا ہوئے گا کہ انہوں نے انڈیا کی ایک ویب سائٹ ہے امیج بازار, اس میں سے امیجز نکال کے اپنی ایڈورٹیزمنٹ میں دی ہیں. سو آئی وانٹ یو کہ آپ وہ پلیز شو بھی کریں آن ٹی وی. اور مریم اورنگزیب کی ٹویٹ پہ بھی ہے کہ وہ امیج بازار کے انڈین امیجز انہیں یوز کیے ہیں. تو اگر اس حکومت کی اپنی پرفارمنس کچھ بھی ہوتی تو ان کو یہ ضرورت نہیں تھی کہ ایک انڈین ویب سائٹ سے یہ امیجز اٹھاتے. دوسری بات, مجھے لگتا ہے اس حکومت نے صرف جو چیزیں حاصل کی ہیں وہ جھوٹ بولنے میں یہ ماہر ہیں, یہ یو ٹرن میں ماہر ہیں. مہنگائی کی آپ شرح دیکھ لیں, اگر عوام کی پالیسیز کے بارے میں بات کریں تو اس وقت مہنگائی جو ہے اس کی شرح جو ہے وہ کتنی زیادہ ہے. اور چینی 50 روپے پر کلو تھی, اب چینی کی جو پرائس ہے 110 روپے پر کلو ہے. آٹے کی پرائس, گھی کی پرائس دیکھ لیں, ادویات, بجلی. تو یہ تو حکومت بڑی باتیں اور دعوے کرتی تھی, لیکن ان نے ابھی آج کوئی ایک ایسی چیز کی ہے جو عوام کی سہولت کے لیے ہو. اگر ہم انفلیشن دیکھیں تو ہمارے ٹائم پہ جو بات if you'll allow me جو بات کی ہے انفارمیشن منسٹر فواد چودھری صاحب نے, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ ہم خود آ جاتے ہیں لے کر سامنے کہ یہ دیکھیں ہم نے کیا ہے, 100 ڈے کے بعد بھی کیا, پھر اب ہم 3 ایئرس کے بعد, اس سے پہلے بھی آپ لوگوں نے ایسا نہیں کیا. آپ لوگ آ کے نہیں اپنا ایونٹ کر کے بتاتے تھے کہ ہم نے یہ کچھ کیا ہے. دیکھیں ہمیں فریحہ ایونٹ کرنا نہیں پڑتا تھا, بیکاز ہماری جو پرفارمنس تھی نا وہ عوام کو نظر آتی تھی. یہ ہماری ہی پروجیکٹس پہ تختیاں لگا رہی ہیں. کہتے ہیں نا نقل کے لیے بھی عقل کی ضرورت ہوتی ہے, تو اس حکومت میں عقل ہی نہیں ہے. یہ نقل بھی کرتے ہیں اور ان کو سمجھ بھی نہیں آتی کہ پرفارمنس بتانی کیسے, کیونکہ انہوں نے کچھ کیا ہی نہیں.
اب اور ہمارے دور میں آپ کو پتہ ہے کہ شہباز شریف صاحب نے یا میاں نواز شریف صاحب نے جس طرح ملک کو چینج کیا تھا, جس طرح ہم نے پروجیکٹس لگائے تھے, جس طرح ایئرپورٹس بنائے تھے, موٹر وے بنائی تھی, انفراسٹرکچر تبدیل کیا تھا, انہوں نے ایک چیز بتا دے کہ انہوں نے کیا کی. کچھ چیز آپ کو نظر آئی ان کے, بلکہ جو منسٹرز ہیں پرویز خٹک صاحب وہ آ کے کہتے ہیں کہ مہنگائی تو ملک میں ہے ہی نہیں, پتہ نہیں وہ کس لینس سے دیکھ رہے ہیں, مہنگائی ان کو نظر نہیں آتی, عمران خان کو مہنگائی نظر نہیں آتی. ان کے منسٹرز آ کے کہتے ہیں کہ 2 روٹیوں کی جگہ 1 روٹی کھاؤ, اور جس طرح وہ فرینچ ریولوشن میں وہ کہتے تھے نا اگر بریڈ نہیں ہے تو کیک کھاؤ, اسی طرح ان کے منسٹرز آتے ہیں, عوام کا نہ صرف مذاق اڑاتے ہیں بلکہ ان کو کوئی ریلیف نہیں دیتے. If you allow me, صداقت علی عباسی صاحب, کچھ تو آپ لوگوں نے پرانی 2018 کی کلپس بھی دکھائیں, پھر آج کی بھی کلپس دکھائیں, لیکن آپ کے خیال سے واقعی بیکاز آپ ہلکے کی سیاست کرتے ہیں, وہ کروڑوں نوکریاں یا جو گھروں کا وعدہ تھا, آپ کے خیال سے وہ پورا آپ کانفیڈنٹ ہیں یو کین گو ان یور کانسٹیچوئنسی اور لوگ آپ کو کہیں گے یس زبردست آپ نے دے دیا ہمیں سب کچھ؟ فریہ بہت شکریہ. ایک تو اپوزیشن کا آپ نے حال دیکھ لیا کہ حنا صاحبہ نے کوئی کسی قسم کا کوئی میں خیال بڑی سطحی گفتگو انہوں نے کی ہے اس حوالے سے کہ جی وہ انڈیا کے فوٹو اٹھا لیے اور یہ کر لیا اور جھوٹ بولتے ہیں. وہ تھے انڈیا کے فوٹو, پتہ نہیں کیا باتیں, کیونکہ آج آپ نے الزام بھی لگایا کہ میاں صاحب نہیں بولتے تھے کچھ انڈیا کے خلاف, اور ہم بولتے ہیں. میں اگر آپ کو پہلے کارکردگی بتا سکوں, وہ انڈین ویب آپ اگر اپنی بات کر کے مجھے بات کرنے دیں تاکہ لوگوں کو سمجھ آئے نا. آپ دیکھ لینا پھر ایسی بات نہ کریں. اچھا آپ نے اپنی بات کر لی, پھر میری بات کے بعد آپ جو بولیے گا میں سن لوں گا, آپ کا پورا رائٹ ہوگا. ذرا سن لیں کہ سب سے پہلی بات کہ 3 سال کے بعد حکومت آ کے اپنی کارکردگی اپنے لوگوں کو پیش کرتی ہے, اور کیا کیا کارکردگی ہے. کارکردگی یہ ہے کہ تاریخ کا سب سے بڑا ٹیکس ریونیو یہ حکومت کٹھی کرتی ہے, حالانکہ کورونا 2 سال 1.5 سال ہمارے کورونا میں ضائع ہو جاتے ہیں. دنیا میں سب میں نیگیٹو گروتھ ہوتی ہے کورونا کی, جبکہ ہم مینٹین کر کے اب تقریباً 4% تک گروتھ لے آئے. $20 ارب کا اگر سال کا خسارہ ہو کسی حکومت کا, خزانے پہ $20 ارب کا بوجھ ہو, تو وہ ملک دیوالیہ ہو جاتا ہے, بینکرپٹ ہو جاتا ہے. پاکستان کے ریزرو اتنے کم ہو گئے تھے خدا نخواستہ کہ پاکستان دیوالیہ ہو جاتا. دیوالیہ کا مطلب کہ ڈالر کو خریدنے کے لیے تیار ہی نہ ہوتا. آج پاکستان کے ریزرو 27-28 ارب ڈالر کے ہیں, جو پاکستان کے لیے اللہ کا فضل ہے پورے سال. میں کویسچن کچھ اور کیا تھا, یہ تو ٹھیک ہے آپ کی اچیومنٹ میں نے ابھی خود بتائی ہیں, لیکن میں نے کویسچن یہ کیا تھا کہ کانسٹیچوئنسی میں آپ کا پرسیپشن یہ بنا ہوا ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کام ہو گئے ہیں. میں آپ کو بتاؤں, میں نے اپنے ان خاتون کو چپ رہنا. بی بی آپ اپنی باری پہ بولیے گا نا, آپ باری پہ بولیے گا, پھر آپ جو کہیں گے میں سنوں گا. کانسٹیچوئنسی میں کیا حال ہے؟ اوہو میں آپ کو بتاتا ہوں میری کانسٹیچوئنسی میں کیا حال ہے, مجھے بولنے دینا. آپ کو کیا پتا کانسٹیچوئنسی میں کیا ہے؟ آپ تو ریزرو سیٹ پہ آئی ہیں, ایسی نا باتیں کریں. نہیں میں لیٹ می ایکسپلین, اٹس مائی ٹرن. میں نے 1,37,250 ووٹ لیے اس پورے خطے میں, اس پورے علاقے میں سب سے زیادہ ووٹ میں لے کے آیا ہوں. مجھے ذرا سکھائے نا ہلکا کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, میں اور یہ چیلنج کرتا ہوں کہ اگلی دفعہ انشاءاللہ 2.25 لاکھ سے زیادہ ووٹ لوں گا. کیا وجہ ہے؟ میرے لوگ بہت خوش ہیں. میں اپنے ہلکی کی طرف سوال کیا ہے تو مہنگائی بالکل ہوئی ہے. تقریباً ہم نے 18 اس حکومت نے 18-1900 چھوٹے منصوبے لوگوں کو دیے ہیں. ٹھیک, بڑی ہائی ویز دی ہیں, ٹورزم ہائی وے کے نام سے, کوسار ٹورزم ہائی وے کے نام سے. بڑی یونیورسٹی کوسار یونیورسٹی دی ہے جو 2 سال میں بن کے کھڑی ہو گئی ہے. تو کہہ رہی ہے نا کہ تختیاں لگا رہے ہیں. پوچھے شاہد خاقان کو یونیورسٹی کا نام ان کو آتا تھا. آج یونیورسٹی بن کے مری میں دوسرا سمیسٹر ہے, جو لیٹسٹ سبجیکٹس پہ وہ BS پروگرام کرا رہی ہے, کل MSc MPhil اور PhD کرائے گی. بڑا ایک اسپتال ہم بنا رہے ہیں جو 450 بیڈز کا ہے. بڑی ایک ٹورزم ہائی وے لنک کر رہے ہیں, پورے علاقے کو ٹورزم بنا دیا ہے. میرے تو لوگ مجھ سے بہت زیادہ خوش ہیں. لوگوں کو پتہ ہے کہ تکلیف ہے, لوگوں کو پتہ ہے اس ملک کے خزانے پہ نواز شریف نے لوٹا ہے. لوگوں کو پتہ ہے کہ مریم وہ ہیں جھوٹے کی بات کر رہے ہیں جو کہتی تھی میں لندن میں تو کیا پاکستان میں کوئی پراپرٹی نہیں ہے, بعد میں اربوں کی پراپرٹی نکلتی ہے اور شرمندہ پھرتے ہیں. وہ لوگ بالکل ایک نون لیگ ایک آپشن تھا, اب میرے حلقے میں تو آپشن ہی کوئی نہیں رہا. لوگ سارے یہ کون سی جیت ہو کہ آپشن ہی کوئی نہیں رہا. میں بتا رہا ہوں کہ وہ جب لوگوں کو سمجھ آیا, وہ ان کا ایک بھرم تھا, اب یہ ایکسپوز ہو گئے. جھوٹے یہ ثابت ہوئے, ملک سے بگوڑے یہ ثابت ہوئے, کرپٹ یہ ثابت ہوئے, یہاں سے ملک سے باہر کے بیماری کے پانی سے پکڑے گئے. تو لوگوں کو ایک کریڈیبل ملتی ہے, لوگوں کو کام کرنے والے لوگ ملتے ہیں. لوگ سوائے بے شرمی کے اور جھوٹ کے اور مہنگائی ہے, لوگ اب مطمئن ہیں
کہ یہ شکر ہے چوروں چکاروں کا دور ختم ہوا. ایک ایماندار جو پبلک میں کھڑے ہو کے بات کر سکتا ہے, جو چھپتا نہیں ہے, جو فوج کے خلاف نہیں بولتا, ملکی اداروں کے خلاف نہیں بولتا. Okay, if you allow me, let's go to بھٹی صاحب now. اگر مجھے اجازت دیں آپ نے بڑا کلیم کیا ہے, آپ نے کہا لوگ مطمئن ہیں. بہت مطمئن ہیں, آپ میرے ساتھ چلیں, میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں. بھٹی صاحب ہمارے بھائی ہیں, ان کو بھی ساتھ لے کے آئیں, مال روڈ پہ آ جائیں, کاؤنٹا میں آ جائیں, کوٹلی سٹی میں آ جائیں. پیپل آر اوور ہیپیئر اینڈ اوور. آپ اسلام آباد آ جائیں, عباسی صاحب نے ہمیں آفر دیا, ہم اکٹھے چلتے ہیں وہاں سے پروگرام کرتے ہیں, ان کے حلقے سے ہم کوٹلی سٹیا میں آ جائیں, کلر سیدہ میں آ جائیں, اب مری میں آ جائیں, میں آپ کو ہوسٹ کروں گا. پبلک آئی کام کریں. بھٹی صاحب ابھی ہم بھٹی صاحب کے پاس جائیں. 500 بندہ ایک جگہ بلا دیتا ہوں. نہیں آپ نہیں بلائیں گے, ہم جائیں گے. آپ نہیں بلائیں گے, ہم خود جائیں گے. بھٹی صاحب آپ نے آنا ہے تو موسٹ ویلکم. بھٹی صاحب کو بات کریں دیں. بھٹی صاحب کو بات کریں دیں. اس کے اندر کتنی ان کی بیڈ گورننس تھی, لوگ کس طرح پی جائے کہ لوگ باہر کھڑے ہوئے تھے. آج آپ نے فنکشن دیکھا, بھٹی صاحب پورا فنکشن دیکھا, عطا اللہ عیسیٰ خلوی بھی واپس آگے, گانے انہوں نے بھی زبردست گائے ہیں, کیا آپ کو لگا دیکھ کر؟ اچھا فریحہ, ایک تو میرے لیے اور آپ کے لیے مشکل ہے. ایک تو آپ کے گیسٹ قابل احترام پی ٹی آئی سے ہیں, اب انہوں نے ہر حال میں عمران خان صاحب کے قصیدے پڑھنے ہیں, اور ایک محترمہ نون لیگ کی, انہوں نے ان ایوری کنڈیشن نواز شریف کے قصیدے پڑھنے ہیں. میں اور آپ اب کہاں جائیں؟ جس وقت وہ عطا اللہ عیسیٰ ہیلوی تھے تو میں اس وقت راحت فتح علی خان کو سن رہا تھا, کیونکہ میں کہہ رہا تھا یار کبھی کبھار بندے کو سچ بھی سن لینا چاہیے. خیر یہ تو اپنی ہابی ہے. میں صرف اس 3 سال کا مناظرہ نہیں کرتا. اگر پی ٹی آئی کا اپنا جو منشور لکھا ہے, میری بڑا میں پڑھ دیتا ہوں, اور وزیر اعظم محترم عمران خان صاحب نے جو عوام سے خود اپنی زبان سے وعدے کیے تھے, اگر انہوں نے 10% بھی, صرف 10% بھی پورے کیے ہیں تو یہ حکومت بہت اچھی ہے. اگر نہیں کیے تو میں پھر معافی چاہوں گا, پھر آپ را لیں. دوسرا, عباسی صاحب نے کہا حلقے کا چیلنج میں قبول کرتا ہوں. میں آپ کو پاکستان میں 90% مناظر دکھاؤں گا کہ ایک وقت کا لوگ کھانا نہیں کھا پاتے. 90%. یہ چیلنج کرو. میں 30 سال صحافت کی ہے, اور بدقسمتی ہے نہ میں نے لیپ ٹاپ پہ کی ہے, نہ میں نے ایئر کنڈیشن میں کی ہے. میں نے گھروں میں, ہسپتالوں میں, کچی آبادیوں میں جا کے کی ہے. اگر کوئی کہتا ہے کہ لاہور جیل روڈ ہے, مال روڈ ہے, لبرٹی ہے, تو اس سے پوچھو بیوقوفو 2 کروڑ کی آبادی ہے, کچی آبادی. یہ لوگ لاہور میں بھی ہیں, لاہور پنجاب میں ہیں یہ لوگ, کیونکہ خان صاحب نے تو کہا ہے کہ بزدار صاحب بہت کام کرے ہیں اور کوئی دکھا نہیں رہا ان کے کام, وہ بتا بھی نہیں رہے. اچھا میں نے گزارش کی ہے نا, اگر 3 سال پہلے مہنگائی جتنی بھی ہوئی ہے اس سے قوت خرید لوگوں کی زیادہ بڑھ گئی ہے تو خوشحالی آئی ہے. اگر 3 سال پہلے مہنگائی سے, قوت خرید سے 10 گنا زیادہ مہنگائی ہو گئی ہے. فریحہ 500% میڈیسن کی قیمتوں میں اضافہ, آٹے کی قیمت 3 سالوں میں 100% اضافہ, روزمرہ کی اشیاء میں 100% اضافہ. 25,000. میں کل 3 کچے علاقوں میں گیا ہوں, اگر آپ تشریف لائیں گی کہ محمود بوٹی سن لیں, کچی آبادی, تپسڑی اور جاتی عمرہ کے گاؤں میں خدا کی قسم 90% لوگ روٹی نہیں کھا پا رہے. 3 سالوں میں نہیں, 3 سالوں میں نہیں. اس میں نمبر 1 ڈیولپمنٹ فنڈ میاں والی کو جا رہا ہے, نمبر 2 تونسا شریف کو جا رہا ہے, اور لاہور کو 31st نمبر ہے. یہ وہی لوگ کہتے ہیں کہ لاہور کو لیٹ می گو آن بریک. ہم واپس آ رہے ہیں بھٹی صاحب, بریک پہ آ کے بات کرتے ہیں رائٹ آفٹر بریک. اینڈ ویلکم بیک. پرائم منسٹر نے بھی آج خطاب کیا, جو ایونٹ کیا تھا پی ٹی آئی نے اپنی 3 سالہ کارکردگی دکھانے کے لیے. لیٹس واچ دی پرائم منسٹر. کہ اصل میں ہمارا ملک کا سب سے بڑا مسئلہ کیا رہا ہے, اور وہ ہے کہ یہاں رول آف لا, قانون کی حکمرانی نہیں ہوئی. آصف زرداری وہ صرف جب اپوزیشن میں جاتے تھے تو قانون پکڑتا تھا. کوئی ملک ترقی نہیں کر سکتا جب رول آف لا نہیں ہوتا. ملک تباہ تب ہوتا ہے جب عمران خان اور پرائم منسٹر اور اس کے وزیر چوری شروع کرتے ہیں.
इससे पहले कि ना आप इसका जवाब दें, मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि कुछ प्रॉब्लम्स भी हमने कंपाइल की हैं जो पीटीआई की गवर्नमेंट को पेश आई। अगेन यू कैन वॉच देम ऑन स्क्रीन। कुछ मैं आपको बता रही हूँ। हुकूमत संभालने के बाद ताख़ीर से फैसले किए गए जिससे मुआशी बहरान संगीन हुआ। डॉलर की कीमत 164 रुपए तक पहुँच गई है। हुकूमत को अपनी मुआशी टीम बार बार बदलनी पड़ी। टैक्स हदफ पूरा करने में नाकामी हुई। FBI के 5 सरबराह तब्दील। टैक्स हदफ पूरा ना होने पर गैस, बिजली, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत बढ़ाई। महंगाई में इजाफा हुआ जिससे अवाम परेशान। खसारे में चलने वाली सरकारी इदारों में इस्लाहात नहीं हो सकी। पंजाब पुलिस में इस्लाहात नहीं हो सकी। सो यू कैन वॉच दिस अ ह्यूज लिस्ट। हिना साहिबा, मेन क्रक्स क्या लॉ एंड ऑर्डर को हम कह सकते हैं, और ज़ाहिर है इशारा फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स की तरफ भी है, बड़े बड़े लोगों की तरफ भी है, लॉ एंड ऑर्डर का मसला क्यों है पाकिस्तान में, कौन कसूरवार है? फरिया 3 साल की जो कारकर्दगी है उसमें जो इनकी नाकामी है वो उसमें कुछ पॉइंट से हम स्टार्ट करते हैं कि अगर हम इकॉनमी देखें तो जीडीपी हमारे टाइम में 5.5% था और अब जीडीपी 3.3% पहुंच गया। आरिफ हमीद भट्टी साहब ने भी महंगाई की बात की। जब नून लीग की हुकूमत ख़त्म हुई तो 4% महंगाई थी, अब महंगाई 8% बढ़ गई है। और पेट्रोल की प्राइस 88 रुपीज़ पर किलो, वो 88 रुपीज़ थी, अब 119 रुपीज़ हो गई है। अद्वियात की 500% प्राइस जो है वो इंक्रीज़ हो गई है। चीनी, सर्कुलर डेट और लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन की आप बात करें तो अभी हम नून लीग ने जो सेफ सिटी प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था, इवन अगर हम लाहौर की बात कर लें उसमें 8000 कैमरास थे, उसमें से भी अभी 3500 कैमरास जो है वो ख़राब हैं। ये उस्मान बुज़दार की बड़ी तारीफ़ें तो करते हैं इमरान खान हर दफ़ा आके, सिर्फ ये 1.5 साल से हवावी कंपनी के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट था जिसमें कैमराज रिन्यू करने थे, वो ये सही नहीं कर सके। मीनार पाकिस्तान में जो इंसिडेंट हुआ उसमें 35 कैमराज जो थे वो ख़राब थे क्योंकि ये रिन्यू नहीं कर सके। इसके अलावा लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन अगर हम लॉ मिनिस्टर को देखें या उस्मान बुज़दार को देखें तो उन्हीं के ऊपर जाती है। हम ज़रूर कह सकते हैं कि हम सोशल अवेयरनेस दें, लेकिन अगर लोगों को पता है कि एक ऐसी हुकूमत हमारे पे मुलव्वस हुई हुई है जिसने कोई स्टेप ही नहीं लेना, तो क्राइम और लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन जो है ना वो ख़राब हो जाती है। आप मीडिया की सिचुएशन देख लें कि मीडिया के साथ क्या हाल हो रहा है। जब से इनकी हुकूमत आई है फॉर द लास्ट 3 ईयर्स, मीडिया का किस तरह गला घोटा गया है, जर्नलिस्ट कैसे अगवा हो रहे हैं। फिर हम देख लें कि सबसे इम्पोर्टेंट बात कि एहतसाब का नारा ये लगाते थे, एहतसाब के नारे पे आए तो एक तरफा एहतसाब जो है वो होता है, दूसरी तरफ हम देखते हैं आटा चोरों, चीनी चोरों, अद्वियात चोरों, रिंग स्कैंडल वाले। मसला ये है कि जो बड़े लोग हैं जो इशारा कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर एज फार एज आई कैन अंडरस्टैंड, जिसमें वो नवाज शरीफ साहब को भी कह रहे हैं, जिसमें वो आसिफ सजाई साहब को भी कह रहे हैं और जिसमें शायद अपनी पार्टी के लोगों को भी कह रहे हैं। मिनिस्टर को नहीं चेंज कर सकते आप, उस्मान बुज़दार को नहीं चेंज कर सकते क्योंकि वो एन से स्टार्ट होता है, और उस्मान बुज़दार को नहीं चेंज कर सकते। तो क्यों नहीं कर सकते जब तक? ये क्या बात हुई एन से स्टार्ट? नहीं, ये आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि नहीं, मुझे ऐसा कुछ नहीं पता है ना। आई विल सीरियसली से आपकी हर बात सर आंखों पे, लेकिन मुझे इस किस्म की जो फ्लफ रिपोर्टिंग होती है उस पर ना मैं बिलीव करती हूँ, और मैं सबको रिक्वेस्ट करती हूँ कि ना बिलीव किया करें। जो इशूज़ हैं, जो पॉलिटिकली इलेक्टेड लोग हैं उनसे सवाल करें ना, और किसी तरफ जाना बिल्कुल भी किसी भी तरीके से डिसेंट नहीं है। सो आई कम टू यू भट्टी साहब, ये पूछ लेना सदाकत अब्बासी साहब से कि उस्मान बुज़दार को क्यों रखा हुआ है। मेरी बारी आएगी तो मैं जवाब दूंगा, मेरी बारी नहीं आई इसलिए मैं अपनी बारी पे बिल्कुल जवाब दूंगा। लेकिन भट्टी साहब जरा ये बता दें कि जो प्राइम मिनिस्टर ने आइडेंटिफाई किया और वो उन्होंने ऑलमोस्ट तस्लीम किया कि अभी भी यही सूरत हाल है, यही मसला है पाकिस्तान का कि हम सजा नहीं देते ताकतवर को। देखें, सजा तो वाकई ही आज भी कानून ताकतवरों का गुलाम है, गुलाम। आज से 20 साल पहले भी था, 10 साल पहले भी था। देखिए, इकॉनमी 2 हैं, एक बिलावल और उसकी, एक जाती उबरा की, एक बनी गाला की। इसमें रॉकेट साइंस कोई नहीं है। मैं आपने दरअसल दोनों पॉलिटिकल गेस्ट बना लिए, मैं दोनों की गालियों से डरता हूँ। आप किसी 5 स्टार होटल में कोई जाता है ना तो 25,000 का खाना खा लेता, उस वेटर से पूछा तेरी तनख्वाह कितनी है, कहेगा 22,000, बच्चे कितने हैं 4, रहते कहाँ वेआड़ी के। मैंने पिछले 4 दिनों से मुख्तलिफ इलाकों के सर्वे कर रहा हूँ। 2 सर्वे हैं, एक मैं एयरपोर्ट पे कर लूँ, दूसरा मैं स्टेशन पे जाके करूँ, लारी अड्डे पे करूँ, या फुटपाथ पे जो रोज़ाना नौकरी जिन्हें मजदूरी नहीं मिलती उनसे करूँ।
या बैकवर्ड एरिया में जाऊं, खुदारा लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल, जितने पहले भी करप्ट अफसर थे, अब जितने करप्ट अफसरों की आम यारी हो रही है, मेरी ख्वाहिश है मैं मरने से पहले दोबारा भी देखूं। करप्ट अफसरों की, करप्शन के नाम पर करप्शन पकड़ने वाले जो करप्शन कर रहे हैं ना, मैं ये नहीं कह रहा माजी में ठीक थे, मियाँ साहब के दौर में तो करप्शन को बुरा ही नहीं कहा जाता था ना, नहायत अदब एहतराम से, मुझे पता है भट्ट साहब मुझे माफ़ कर देगी, लेकिन अब सिर्फ हुकूमत चेंज हुई है, पहले प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ नाम था, यूसुफ रज़ा गिलानी था, अब इमरान खान है, बाकी सारे सिलसिले वैसे ही चल रहे हैं। अगर कोई अरबपति आदमी खरबपति हो गया, मुझे नहीं पता, गरीब की जिंदगी अबतर से अबतर हो गई है। मैंने अभी अपने 3 कैमरेमैनों से उनकी तनख्वाह आपके साथ कैमरामैन समेत और उनके अखराजात पूछे हैं, मेरी हिम्मत ही नहीं पड़ी आपको बताने की। बहुत अहम बात है। और लेकिन प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि बुज़दार साहब बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहे हैं, उससे पंजाब ही नहीं तो ओवरऑल सिचुएशन है। पहले तो मैं एक थोड़ी सी बात की मजम्मत करता हूँ। ये जो ऐन गैन की बातें हैं, नबी पाक की जो टीम थी ना, उनके हज़रत अली ऐन से थे, हज़रत उस्मान ऐन से थे, हज़रत उमर ऐन से थे। तो ये इन्हें कहें इस तरह की एक मखबूतुल हवासी बातें करना मुनासिब नहीं है कि आप नेशनल टीवी पे बैठ के कहें कि जी वो इसलिए ऐन से उस्मान है और गैन से गनी है और जीम से कुछ और है। ये बातें बिल्कुल रेलेवेंट नहीं है। आप बात करें, आपने बात की कि 5.5% ग्रोथ थी, वो क्रेडिट कार्ड ग्रोथ थी। आप आज कर्जे पकड़ना शुरू हो जाएं, आपकी जितना मर्जी फैक्ट्रियाँ लगाना शुरू कर दें, जितना मर्जी हुकूमत खर्चे करे, लेकिन इस हुकूमत ने आके आपके खसारे सारे ख़त्म किए। आते हुए जब हम आए कल एफबीआई के हवाले से आपने सुना फाइनेंस मिनिस्ट्री ने क्या बात। अगर भट्टी साहब को भी जवाब, भट्टी साहब बिल्कुल आप बार बार जो बात कर रहे हैं, आप महंगाई की बात कर रहे हैं, बिल्कुल आप ठीक बात कर रहे हैं। हमेशा जब डिस्कशन होती है तो पॉजिटिव नेगेटिव होते हैं। भट्टी साहब, किसानों को 1100 अरब रुपया फालतू गया है इस दौर में। चेक करें किसान कितना खुशहाल है। टेक्सटाइल सेक्टर जो नवाज शरीफ ने डुबो दिया था, चेक करें आज टेक्सटाइल बूम कर रहे हैं। आईटी सेक्टर जो बिल्कुल कुछ मिलियन की एक्सपोर्ट कर रहा था, आज $2 अरब की एक्सपोर्ट कर रहा है। चेक करें कंस्ट्रक्शन सेक्टर में सीमेंट की सेल 45% बढ़ गई है। ज़ाहिर है मजदूर को नौकरी मिल रही है, दिहाड़ीदार को नौकरी मिल रही है, मिस्त्री को नौकरी मिल रही है, आर्किटेक्ट है, पूरी एक एलाइड इंडस्ट्री है, चाहे वो टाइलों वाला है, वो पर्दे वाला है, वो कपड़े वाला है, उस सबको उस पे रोजगार मिल रहा है। और इसी वजह से इतनी बड़ी बीबी खामोश हो जाए ना, बीबी ये तरीका ठीक नहीं है ना। इमेज की बात These are not manners, please अपनी बारी पे बात करें। आप क्या बोल रही हैं, मैं खामोश हूं ताकि डिस्कशन हो सके ना। अगर भट्टी साहब से जवाब ले लें, मेरी बात में जगह मैं बात तो पूरी करूं, मैं जाके भट्टी साहब को बताऊं राइट कि भट्टी साहब ये जो बिल्कुल आपने महंगाई की बात की, अगर आप दवाइयों की महंगी की बात करें भट्टी साहब, पूरे केटीके को इमरान खान ने 7.5 लाख रुपए का कार्ड पकड़ा दिया है। पंजाब को अगले 4 साल में पंजाब की आबादी को, पूरी आबादी को भट्टी साहब हेल्थ कार्ड मिल जाएगा। वो आदमी गवर्नमेंट से और प्राइवेट से मुफ्त इलाज करा सकते हैं। इमरान खान ने पूरे पाकिस्तान में मदरसों को, अंग्रेजी स्कूलों को, उर्दू स्कूलों को एक कर दिया है। ये इंकलाब है। नवाज शरीफ साहब के तो जहन में ये बात बिठाने के लिए आपको 50 साल चाहिए थे। उनको तो एक ही पता है कि पैसे कैसे बनाने हैं, मनी लॉन्ड्रिंग कैसे करनी है। ये इंकलाब है, इसको अप्रिशिएट करें। आप हमारे महंगाई एक बात है, हम बिल्कुल सुनते हैं, और महंगाई की वजह वो करेंसी की डिवैल्यूएशन, वो करंट अकाउंट का खसारा, वो कोविड की वजह और इंटरनेशनल ग्लोबल इन्फ्लेशन है। इन्होंने यू-टर्न लिए है, बेशर्मी दिखाई है और आवाम की सेटिस्फैक्टरी पॉलिसीज बनाई है। महंगाई की है, बेरोजगारी, आवाम सारी हमारे साथ है, इसलिए आपको कोई आवाम ने आपको दिखा दिया बाय इलेक्शंस में ना। आप अपोजिशन इकट्ठी है, आपको पता है इमरान खान आपके सामने पहाड़ है, आप छोटे छोटे आप वो हो गए। अच्छा भट्टी साहब से जवाब तो लें, भट्टी साहब से डायरेक्ट चैलेंज ही कोई नहीं है। भट्टी साहब से डायरेक्ट खिताब किया अभी अब्बासी साहब ने। भट्टी साहब आप जवाब दे दें उसका। फरीहा अब्बासी साहब ने 10 दफा नाम लिया है। आप 3 न्यूट्रल जज बनाए, 3 न्यूट्रल जज, न्यूट्रल आदमी। मैं अगर साबित ना कर सका महंगाई और करप्शन ज्यादा हुई है, मैं सहाफत छोड़ दूंगा। 3 न्यूट्रल मैं सहाफत छोड़ दूंगा। चैलेंज है, मैं इस मुल्क में सर्वे कराऊंगा और अब्बासी साहब के गले मोहल्ले से करूंगा। मैं सहाफत छोड़ दूंगा। मैं हल्फन कह रहा हूं, करप्शन बड़ी है। आप इस्लामाबाद में रहती है, कौन सा एक सरकारी स्कूल बना है जहां आप अपने बच्चों को दाखिल करा सके? लाहौर में मैं रहता हूं, एक स्कूल बता दे, एक सरकारी स्कूल जहां किसी MPA MNA का किसी समझदार बच्चे का पढ़ता है। और यार
फरिया लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ये है कि खवातीन पे ज्यादती के केसेस इतने ज्यादा बढ़ गए हैं और 45,000 स्कूलों में 10,000 की छुट्टी नहीं है, 15,000 में पिछले 7 महीनों में कोई 2,000 से ऊपर ज्यादती के केसेस आ गए और वो ये वो केसेस जो रिपोर्ट हो रहे हैं। मेरा बिल्कुल वक्त खत्म हो रहा है। भट्टी साहब को मैं जवाब अपने हल्के भट्टी साहब आपने स्कूलों की बात की, अगले 3 महीने में जितने स्कूल थे वो इवनिंग में भी स्टार्ट हो रहे हैं ताकि हम नई बिल्डिंगें नई इमारतें बनाने की बजाय ज्यादा बच्चों को दाखिला दे रहे हैं। आपकी तकनीक को वेलकम करते हैं, लेकिन पाकिस्तान बदल रहा है, इसीलिए ऑपरेशन खत्म हो गई है। सारे लोग पीटीआई में या खत्म कर दी, लेट मी रैप इट अप। लेकिन दो चैलेंजेस हो गए भाई, ऑपोजिशन इसलिए खत्म हो गई, दो चैलेंजेस उनके पास है एजेंडा की चीज है, वो खत्म इसलिए हो गई कि पीपल आर सैटिस्फाइड विद द प्रेजेंट गवर्नमेंट, देयर इज नो वन हु कैन लीड अदर देन इमरान खान। मुझे मौका दे, खत्म हो मुझे गया, अपने शो में बोलने का मौका दे, खत्म हो गया दौर। अब्बासी साहब के हल्के से हमें प्रोग्राम करना है, हिना साहिबा कह रही हैं वो भी आएंगी। नहीं है और